अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपको 8 से 10 साल के बच्चे के ट्राउज़र की कटिंग और स्टिचिंग के बारे में बताया जाएगा विद साइड पॉकेट्स और एक म्यानी लगाने का मुनफरिद तरीके के बारे में बताया जाएगा। तो सबसे पहले आइए इसका नाप स्टार्ट करते हैं। जो इस ट्राउज़र की मैंने लेंथ ली है वो ली है मैंने 34.5 इंच। तो पांचे का जो नाप है वो है 6 इंच। तो ये ट्राउज़र को मैंने फोल्ड किया हुआ है। तो अब ये इसकी सिंगल थाई का जो नाप आ रहा है वो आ रहा है 24 इंच। तो टोटल हो जाएगा इसकी जो विड्थ बनेगी वो बनेगी 24 इंच। तो इसकी जो आसन का नाप आ रहा है जिसे क्राश भी कहते हैं, तो वो जो तैयार इसकी जो आसन है वो है 12 इंच। तो इस ट्राउज़र में मैंने इलास्टिक अटैच करनी है, तो उसका जो नाप आ रहा है वो आ रहा है 10 इंच। आइए आप कटिंग स्टार्ट करते हैं। कुर्ते की कटिंग और स्टिचिंग के बाद जो बाकी फैब्रिक बचा है वो बचा मेरे पास 2.25 मीटर। तो सबसे पहले मैं थाई का मैं नाप लूँगा। मैं उसमें सिलाई का 2 इंच मैंने मार्जिन रखा हुआ है, टोटल हो गया 14 इंच। आज जो मैं लेंथ ले रहा हूँ उसमें 2 इंच मैंने इलास्टिक और 1.5 इंच पांचे का ऐड किया है, तो टोटल हो गया 37 इंच। तो इस 37 इंच को मैंने डबल फोल्ड किया है, जिसकी अब ये 4 लेयर्स हैं। थाई का नाप लेने के बाद अब मैं आसन का नाप ले रहा हूँ, जिसमें मैंने 2.5 इंच प्लस किया है, 2 इंच नेफे का और हाफ इंच सिलाई का। जो मैं यहाँ पांचा ले रहा हूँ वो ले रहा हूँ मैं 8 इंच, और उसमें 2 इंच सिलाई का मार्जिन है। 6 इंच पांचा तैयार होगा। अब मेरे पास एक्स्ट्रा फैब्रिक मौजूद होने के बावजूद मैं यहाँ पे एक म्यानी डालूँगा। मैं तो किस तरह डालनी है वो आपको बताता हूँ। मैं पहले आप मार्किंग के मुताबिक कटिंग कर लें। अब आपके पास ट्राउज़र की कटिंग के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा है वो लेना आपने। तो वो आपने ऐसे ओरे शेप में ले लेना है। जो आपने उसकी लेंथ लेनी है वो लेनी है 7.5 इंच, और उसकी जो विड्थ लेनी है वो लेनी है आपने 3.5 इंच। फिर आपने इस तरह निशानों को आपने आपस में मिला देना है, और फिर इन निशानों की मार्किंग के मुताबिक आपने कटिंग कर देनी है। जो पीस आपने ओरे शेप में म्यानी की कटिंग की है वो आपने यहाँ पे अटैच करने हैं। म्यानी के पीस अटैच करने से पहले आपने साइड पॉकेट से निशान लगाने हैं। जो पहला 2 निशान लगाना है वो 3.5 इंच, और जो पॉकेट की विड्थ रखनी है वो आपने रखनी है 6.5 इंच। तो आपने छोटे छोटे कट के निशान लगाने हैं, ज़्यादा गहरे निशान नहीं लगाने। इन निशानों को लगाने के बाद आपने इस तरह दोनों पैनल सेंटर में से कटाई कर देनी है। ट्राउज़र के पैनल कटाई करने के बाद अब मैं साइड पॉकेट से कटाई करने लगा हूँ। तो यहाँ जो मैंने विड्थ ली है वो है 6.5 इंच, लेंथ होगी 12.5 इंच। फिर आपने इस तरह गुलाई देते हुए पॉकेट से की कटिंग कर देनी है, और नीचे से आपने हाफ इंच की उरेब देनी है। तो ये मैं 2 पीस कटाई कर रहा हूँ, ये एक पॉकेट्स के हैं। तो इसी तरह के आपने 2 पीस और कटाई कर लेने हैं। अब साइड पॉकेट से अटैच करनी है, वो किस तरह करनी है आइए आपको बताते हैं। तो ट्राउज़र पहनते हुए आपने सबसे पहले जो आपका लेफ़्ट पैनल होगा ना, जो लेफ़्ट साइड पे जो पैनल आता है, सबसे पहले आपने वो लेना है। तो जो आपने पहला कट लगाया हुआ था 3.5 डाउन पे, उससे आपने जो पॉकेट कटाई की है ना वो 2 इंच आपने ऊपर रखना है। इस तरह एक निशान लगा लें, इस तरह ये आपने ऊपर रख लेना है 2 इंच कट से। तो जो आपने पहला कट का निशान लगाया हुआ है, ऐसे 2 इंच ऊपर रखने के बाद पॉकेट आपने बिल्कुल उस कट की जड़ से सिलाई स्टार्ट करनी है, और दूसरे कट की जड़ तक सिलाई लेके जानी है। वहाँ से आपने पक्का कर देना है, ना एक टांका ऊपर हो ना एक टांका पीछे हो। जड़ से स्टार्ट करनी है और जड़ तक सिलाई लेके जानी है। इस तरह बिल्कुल जड़ के करीब आके आपने सिलाई ख़त्म कर देनी है पक्का करते हुए। इस तरह सिलाई लगाने के बाद आपने पॉकेट को अंदर की तरफ पलट देना है, और फिर ये किनारे को बिठाते हुए आपने किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है। फिर आपने पॉकेट का एक और पीस लेना है। सेम ऐसे आपने इसको ऊपर रख देना है, और यहाँ से आपने तकरीबन आपने हाफ पैर की सिलाई स्टार्ट करनी है। तो ये आपकी मर्ज़ी, आप यहाँ से स्टार्ट करें चाहे आप यहाँ से स्टार्ट करें। तो यहाँ से आपने हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पॉकेट को आखिर तक बंद कर देना है। आप लोग रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
پاکٹ مکمل بند کرنے کے بعد اب یہ جو 2 انچ آپ نے ایکسٹرا اوپر پیس رکھا تھا وہ آپ ایک پیر کی سلائی لگا کر آپ اس کو اس طرح بند کر لیں اوپر سے. تو نیچے سے بھی آپ کو یہ جو تقریباً 2 یا 2.5 انچ کا پیس ایسے شو ہو رہا ہے اس کو بھی آپ ایک پیر کی سلائی لگا کر بند کر لیں. یہ آپ کی مرضی ہے، چاہے آپ ایسے بند کریں، چاہے آپ پینل اوپر رکھ کر سلائی بند کر دیں، وہ آپ کی مرضی ہے. مگر اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس طرح آپ اوپر پینل رکھیں گے تو آپ کو سلائی کرتے ہوئے کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. پاکٹ لگانے کے بعد آپ ٹراؤزر کا دوسرا پینل لیں، اس کے اوپر رکھ کر سلائی سٹارٹ کریں. اب یہ جو پہلا کٹ آ رہا ہے اس کے اوپر سے آپ نے سلائی لے کے جانی ہے اور کوشش کرنی ہے کہ کوئی ہول نہ بنے. اور دوسرا آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ جو نیچے پاکٹ ہے اس کے کنارے کے ساتھ ساتھ سلائی لے کے جانی ہے، اس کے اوپر نہ آئے، نہیں تو پاکٹ بند ہو جائے گی. اسی طرح پھر آپ نے دوسرے ہول کے اوپر سے بھی سلائی لے کے جانی ہے اور پھر اس طرح سلائی کو آپ نے آخر تک لے جاتے ہوئے دونوں پینل کو اٹیچ کر دینا ہے. اب میں اس کے اوپر ایک پیر کی سلائی لگانے لگا ہوں. تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ یعنی کہ ایک پیر کی سلائی لگانا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے، نہ لگائیں تو پھر بھی یہ آپ کی مرضی ہے. بہرحال میں سلائی لگا رہا ہوں. تو سلائی لگانے سے پہلے آپ نے جو نیچے سٹچ ہے وہ آپ نے ایک سائڈ پر کر دینی ہے اور پھر آپ نے ایک پیر کی سلائی لے جاتے ہوئے آخر تک اس طرح لگا دینی ہے. تو یہ ایک پینل مکمل ہو گیا ہوا ہے. تو یہ ڈبل سلائی ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہی ہے. تو اب دوسرا پینل سٹارٹ کرتے ہیں دوسری سائڈ کا. اب دوسرے پینل کی سلائی سٹارٹ کرتے ہیں. تو سیم پاکٹ لگانے طریقہ کار وہی ہے مگر تھوڑا سا مختلف ہے. تو جب آپ نے پاکٹ پہلے پینل کی پاکٹ جو آپ نے سٹارٹ کی تھی وہ آپ نے پہلے نشان کے اوپر سے سٹارٹ کی تھی. تو اس کا فرق یہ ہے کہ جب آپ نے رائٹ سائڈ کی جب پاکٹ لگانی ہے تو اس کی جو پاکٹ سٹارٹ کرنی ہے وہ آپ نے نیچے والے نشان سے سٹارٹ کرنی ہے. تو سیم آپ نے اسی طرح جس طرح آپ نے 2 انچ اوپر پیس رکھا تھا پہلے نشان سے، یہاں بھی آپ نے 2 انچ پیس اوپر ہی رکھنا ہے مگر سلائی آپ نے دوسرے نیچے والے نشان سے سٹارٹ کرنی ہے، بیلٹ والی سائڈ سے سٹارٹ نہیں کرنی. بس اس میں یہ فرق ہے دونوں پاکٹس میں، باقی سیم طریقہ کار وہی ہے. تو جب آپ نے اس پاکٹ کی سلائی سٹارٹ کرنی ہے تو سیم اسی طرح آپ نے بالکل جڑ سے سلائی سٹارٹ کرنی ہے، نہ ایک ٹانکا اوپر ہو نہ نیچے ہو. اگر ایک ٹانکا جڑ سے اوپر ہوگا تو اس کا نقصان پھر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پاکٹ کو اندر کی طرف فولڈ کریں گے تو فولڈ نہیں ہوگی. اگر جڑ سے نیچے سٹارٹ کریں گے تو پھر ہول بننے کا اندیشہ رہے گا. تو اس طرح سلائی مکمل کرنے کے بعد آپ نے انگلی کی مدد یا پریس کی مدد سے پاکٹ کو اندر کی طرف فولڈ کر دینا ہے اور پھر کنارے کی سلائی لگا دینی ہے. آپ لوگوں سے ایک بار پھر ریکویسٹ ہے تو ویڈیو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. تو چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اس کے بعد آپ نے پاکٹ کا سیکنڈ پیس لینا ہے. تو اسی طرح آپ نے اس کے اوپر رکھ کر 1/2 انچ کا مارجن لے جاتے ہوئے اس کو آپ نے آخر تک مکمل کر دینا ہے. جیسے آپ نے پہلی پاکٹ کے یہ پیس سلائی لگا کر بند کر لیے ہوئے تھے، سیم اسی طرح آپ یہ پیس بھی سلائی لگا کر بند کر لیں تو پھر آپ کو پینل اٹیچ کرنے میں مزید آسانی ہوگی. اس کے بعد آپ نے سیکنڈ پینل لینا ہے. تو اس کا طریقہ کار یہی ہے، جیسے آپ نے نیچے سے سلائی سٹارٹ کی تھی پاکٹ کی تو یہ پیس بھی پانچے کی سائڈ سے سٹارٹ ہوگا، نہ کہ بیلٹ والی سائڈ سے. بس یہ فرق ہے، دونوں پینل
اٹیچ کرنے میں اور دونوں پاکٹس اٹیچ کرنے میں۔ تو پھر آپ سلائی کو احتیاط کے ساتھ لگاتے ہوئے آخر تک مکمل کر دیں۔ دونوں پاکٹس اور ڈبل سلائی لگانے کے بعد اب آپ نے آسن آپس میں اٹیچ کرنی ہے دونوں پینل کی۔ تو اس سے پہلے آپ نے جو آپ نے میانی کے پیس کٹائی کیے ہوئے تھے وہ آپ نے اس طرح نیچے سے سٹارٹ کرنے ہیں اور اوپر لے جاتے ہوئے سلائی کو مکمل کر دینا ہے۔ میانی لگانے کے بعد اب آپ نے دوسرے پینل کی آسن لینی ہے اور اس کو آپ نے ایسے نیچے سے سٹارٹ کرنا ہے۔ اور ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے دونوں پاکٹس اور جو آپ نے ڈبل سلائی لگائی ہوئی ہے اس کا رخ ایسے اٹیچ کرنے سے پہلے آپ نے ایک بار دیکھ لینا ہے۔ آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دونوں آسن اٹیچ کرنے کے بعد آپ کی الاسٹک کی جتنی وڈتھ ہے اس سے آپ نے 2 سینٹی میٹر زیادہ آپ نے نیفا فولڈ کرنا ہے۔ اس طرح سلائی کو آپ نے آخر تک لے جاتے ہوئے 2 سے 3 انچ کا آپ نے گیپ چھوڑ دینا ہے۔ ویسٹ کا سائز تھا 20 انچ، تو میں نے یہ 21 انچ کا الاسٹک لیا ہے۔ تو آپ نے پینسل کی مدد یا کسی اور چیز کی مدد سے الاسٹک کو آپ نے ایسے اندر ڈال لینا ہے۔ تو یہاں آپ نے 1/2 انچ کا آپ نے اچھی طرح ایک ٹھوکا لگا دینا ہے۔ ٹھوکا لگانے کے بعد اب آپ نے جو 2 سے 3 انچ کا گیپ چھوڑا ہوا تھا اس کو آپ کمپلیٹ کر دیں۔ گیپ کی سلائی لگانے کے بعد اب آپ نے الاسٹک کی ساری چونٹیں ایک جیسی برابر کر لینی ہیں اور پھر آپ نے اس طرح الاسٹک کے سینٹر میں سلائی لگانی ہے اور الاسٹک کو آپ نے کھینچ کے سلائی لگانی ہے۔ الاسٹک لوز نہیں رکھنا، نہیں تو بعد میں ٹانکے ٹوٹتے رہیں گے۔ الاسٹک لگانے کے بعد اب آپ نے جو 1.5 انچ پانچوں کا فولڈنگ مارجن رکھا ہوا تھا وہ آپ نے لیتے ہوئے ایسے پانچے فولڈ کر لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے پانچوں کا 6 انچ جو سائز لیا تھا سیم سائز رکھتے ہوئے آپ نے پانچوں کی سلائی لگا کر ان کو بند کر دینا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے میں ایسے ہی انٹرسٹنگ ویڈیو لاتا رہوں گا۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔